लाइक तकरीम वाजिबुल एहतराम मुअज़्ज़ज़ बावकर सादात किराम उलमा ज़बिल एहतराम बिलखुसूस हुज़ूर पीर तरीक़त शहज़ादा गौसे आज़म नबीर हुज़ूर ज़ाहिद मियाँ सरकार सैयद मोहम्मद अहमद हुसैन बापू क़ादरी अल जिलानी दामत बरकातुहुल क़ुद्सिया फ़ादिल गिरामी खलीफ़ा हुज़ूर शेखुल इस्लाम हज़रत अल्लामा सैयद मोहम्मद अल्ताफ़ मियाँ बापू अशरफ़ी दामत बरकातुहुल क़ुद्सिया बिरादरी गिरामी हज़रत अल्लामा मोहम्मद जाफ़र हाशमी साहिब क़िबला व दिगर बिरादरान इस्लाम ख़वातीन इस्लाम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वलक़द अरसलना रसूलन मिन क़ब्लिक वजअलना लहुम अज़वाजन व ज़ुर्रिय्यह वक़ाल वअंकिहुल अयामा मिनकुम वक़ाल ला तक़नतु मिर रहमतिल्लाह सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल अमीनुल मुख़्तारुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आइए सबसे पहले मज़हब अहले सुन्नत वल जमाअत यानी कि मसलक आला हज़रत के कदीम दस्तूर के मुताबिक हम सब के आका व मौला हुज़ूर सरापा नूर सैयदुना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम की बारगाह पुर नूर में जी लगा कर दुरूद पाक की नज़रें पेश कर लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदना व मौलाना मुहम्मदिन मअदनिल जूदि वल करम व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लिम। नबी और आले नबी पर एक बार तमाम हजरात मिलकर दुरूद पाक की नज़रें पेश कर लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदना व मौलाना मुहम्मदिन मअदनिल जूदि वल करम व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लिम। हुसूल बरकत व नजात के लिए एक बार और जी लगा कर दुरूद शरीफ पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदना व मौलाना मुहम्मदिन मअदनिल जूदि वल करम व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लिम। सलातुम व सलामुन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तौफ़ीक से और उसके प्यारे महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम के तसद्दुक़ से बिलखुसूस पीरान पीर रोशन ज़मीर सैयदुना शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी अल मारूफ़ गौसुल आज़म दस्तगीर रदी अल्लाह ताला अन्हु की निगाह इनायत से हम और आप जश्न मसरत में शिरकत की सादतें हासिल कर रहे हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मेरी आपकी सबकी हाज़िरी को कबूल फ़रमाएँ और जिस खुशी की तकरीब में हम हाज़िर हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन आने वाली खुशियों में अल्लाह बेशुमार बरकतें नसीब फ़रमाएँ। फ़कीर क़ादरी अपनी गुफ्तगू का आगाज़ इमाम अहले सुन्नत आला हज़रत अज़ीमुल बरकत मुजद्दिद दीन व मिल्लत अशाह इमाम अहमद रज़ा ख़ान फ़ाज़िल बरेलवी अलैहि रहमत व रिज़वान के उस माए नाज कलाम से करने की सादत हासिल करता है जिसमें इमाम यूँ अर्ज़ करते हैं कि ज़मीन व ज़मा तुम्हारे लिए या रसूल अल्लाह, ज़मीन व ज़मा तुम्हारे लिए, मकीन व मकां तुम्हारे लिए, चुनीन व चुना
تمہارے لیے، بنے دو جہاں تمہارے لیے، بنے دو جہاں تمہارے لیے، اور کہتے ہیں دہن میں زباں تمہارے لیے، بدن میں ہے جاں تمہارے لیے، ہم آئے یہاں تمہارے لیے، اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے۔ اور آگے بڑھ کر ایک بات بڑی پتے کی کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں کلیم و نجی مسیح و صفی، خلیل و رضی رسول و نبی، عتیق و وسیع غنی و علی، ثنا کی زباں تمہارے لیے، ثنا کی زباں تمہارے لیے، اور کہتے ہیں تمہاری چمک، تمہاری دمک، تمہاری جھلک، تمہاری مہک، زمین و فلک سما کو سمک میں سکہ نشاں تمہارے لیے۔ اور آخر میں کہتے ہیں کہ صبا وہ چلے کہ باغ پھلے، وہ پھول کھلے کہ دن ہو بھلے، صبا وہ چلے کہ باغ پھلے، وہ پھول کھلے کہ دن ہو بھلے، لوا کے تلے ثنا میں کھلے، رضا کی زباں تمہارے لیے۔ ایک بار بڑی محبت سے درود شریف پیش کر لیں۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد معدن الجود والکرم وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ ابھی مجھ سے پیشتر دارالعلوم شمس تبریز کے نو نہار طلبہ سے حیا کے حوالے سے ایک گفتگو سماعت فرمائی، ساتھ ہی ساتھ حضور کے اختیارات پر ایک مختصر سا خطاب سماعت فرمایا، اور اس کے بعد خلیفہ حضور شیخ الاسلام حضور سیدی سرکار سید محمد الطاف میاں باپو اشرفی دامت برکاتہم القدسیہ سے بھی فضائل مولائے کائنات کے حوالے سے بھی چند باتیں سماعت کر لی۔ اللہ تعالیٰ ان تمام نوجوان کو دونوں جہان کی برکتیں، رحمتیں اور عزتیں نصیب فرمائیں، اور اللہ تعالیٰ ان کے علم و عمل میں اخلاص اور تقوی میں بے شمار برکتیں عطا فرمائیں۔ میں بھی چند لمحوں کے لیے آپ کے سامنے حاضر ہوں، اور اس خوشی کی تقریب میں بالعموم نکاح کے حوالے سے گفتگو ہوتی ہے، اور اس حوالے سے چند باتیں آپ کے گوش گزار کروں گا۔ اللہ کرے یہ باتیں ہماری آنے والی نسلوں تک ہم اور آپ سب منتقل کرتے رہیں، تو اللہ سے امید ہے کہ اللہ تعالی ہماری محنتوں کو، ہماری کاوشوں کو اور ہماری کوششوں کو ضائع نہیں فرمائے گا۔ نکاح کے حوالے سے قرآن عظیم میں متعدد آیتیں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمائی جس سے نکاح کا ثبوت ملتا ہے۔ اس میں پہلے نمبر پر ارشاد فرمایا وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رَسُولًا مِّنْكُم مِّن قَبْلِكَ وَجَعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً۔ اللہ ارشاد فرماتا ہے اور بے شک ہم نے تم سے پہلے رسول بھیجے اور ان کے لیے بیویاں اور بچے کیے۔ اس آیت سے پتہ چلا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جتنے بھی انبیاء آئے، ان انبیاء کرام علیہم السلام نے بھی نکاح فرمائے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی ظاہری زندگی میں نکاح فرمائے۔ تو سب سے پہلا یہ ثبوت قرآن سے ہمیں ملا کہ نکاح کرنا یہ انبیاء علیہم السلام کی سنت مبارکہ ہے۔ دوسری آیت اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے وَأَنْكِحُوا الْأَيَامَ مِنْكُمْ، اور نکاح کر دو اپنوں میں ان کا جو بے نکاح ہو۔ یعنی اپنی سادی زبان میں اس کا مفہوم لے لیں تو اللہ خود کہہ رہا ہے کہ تم میں جو کنوارے ہیں ان کا نکاح کر دو۔ تو یہ اللہ کا بھی حکم ہے، اور اس کے سوا قرآن عظیم میں متعدد جگہ پر اللہ رب العزت نے نکاح کرنے کا حکم ارشاد فرمایا۔ اسی طرح قرآن عظیم کے بعد
ہمارے لیے سب سے بہترین اگر کوئی دلیل ہے تو وہ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے۔ تو اس میں اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جگہ پر ارشاد فرمایا، من احب فطرتی فلیستن بسنتی ومن سنتی النکاح، فرمایا جو شخص میری فطرت سے محبت کرتا ہے اس سے میری سنت اختیار کرنی چاہیے، اور نکاح کرنا یہ بھی میری سنت مبارکہ ہے۔ تو اس حدیث پاک سے بھی پتہ چلا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فطرت اسلام کے تقاضوں کے مطابق اپنی سنت کا اظہار فرما کر لوگوں کو نکاح کی طرف راغب کیا۔ آگے ایک جگہ پر اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، النکاح من سنتی فمن لم یعمل بسنتی فلیس منی، فرمایا نکاح کرنا میری سنت ہے، تو جس نے میری سنت پر عمل نہ کیا تو فرمایا فلیس منی، وہ مجھ میں سے نہیں ہے۔ تیسری جگہ پر ارشاد فرمایا، من رغب عن سنتی فلیس منی، جو میری سنت سے روگردانی کرے وہ مجھ میں سے نہیں ہے۔ تو ان اقوال ذرین سے بھی، ان احادیث سے بھی پتہ چلا کہ نکاح کرنا یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ بھی ہے اور حضور کے فرامین پر عمل کرنا بھی ہے۔ ابھی ہم اور آپ جس دور سے گزر رہے ہیں، جن حالات سے گزر رہے ہیں، تو ہمارے یہاں اللہ نے بڑی نعمتوں میں سے جو سب سے قیمتی نعمت اللہ نے عطا فرمائی ہے وہ ہے اولاد۔ یعنی کائنات میں، پوری دنیا میں کوئی کتنا بڑا کروڑ پتی، ارب پتی، خرب پتی کیوں نہ ہو، اگر اس کے گھر میں اولاد نہ ہو تو آپ دیکھیں گے، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد معدن الجود والکرم وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ اولاد اتنی بڑی نعمت ہے کہ بندہ اللہ کا جتنا شکر ادا کرے اتنا کم ہے، اور اگر اس میں بھی فرما بردار اولاد ہو تو یہ سونے پہ سہاگا ہے۔ ورنہ آج سینکڑوں ماں باپ جو خون کے آنسو رو رہے ہیں اولاد ہونے کے باوجود بھی، وجہ یہ ہے کہ اولاد بگڑی ہوئی ہے، یعنی نافرمان ہے۔ اور جس گھر میں اولاد نافرمان ہو جائے اور ماں باپ سے بغاوت کر بیٹھے تو پھر وہ گھر نہیں رہتا، وہ ایک چلتی پھرتی جہنم کا انگارہ بنتا ہے وہ گھر۔ اس لیے ہمیشہ یہ دعا کرنی چاہیے، خاص کر کے دلہے میاں سے گزارش ہے کہ جب بھی دعا کریں، موقع ملے تو اللہ سے یہ دعا کرے کہ اللہ نیک، صالح اور فرما بردار اولاد عطا فرمانا۔ اس لیے کہ اس وقت سب سے زیادہ اگر کوئی پریشان ہے دنیا میں تو وہ ماں باپ ہے، کیونکہ جوان بیٹا ہو اور وہ اس کا کہنا نہ مانتا ہو، اب وہ باپ پر کیا گزرتی ہے نا وہ باپ ہی سمجھ سکتا ہے۔ ماں ہے اور بیٹی کہنا نہ مانے، اب اس پر کیا گزرتی ہے وہ صرف ماں سمجھ سکتی ہے، ہم اور آپ نہیں سمجھ سکتے۔ اس لیے اپنے آپ کو بھی سنوارنے کی کوشش کیجئے کہ آپ کچھ بھی بن سکتے ہیں، لیکن نہ آپ باپ کا درجہ پا سکتے ہیں نہ ماں کا درجہ پا سکتے ہیں۔ اس لیے کہ کائنات میں ماں باپ کا درجہ اسی لیے بلند ہے کہ وہ ماں باپ ہے۔ اب ہم اور آپ ولی ہو سکتے ہیں، پیر صاحب ہو سکتے ہیں، قاری صاحب ہو سکتے ہیں، مفتی صاحب ہو سکتے ہیں، سب کچھ ہو سکتے ہیں، لیکن ماں باپ جو ہے نا ان کے قدموں تلے ہی ہماری جنت اللہ نے رکھی ہوئی ہے۔ اس لیے ہمیں اور آپ کو یہ دعائیں بھی کرنی چاہیے، اور ماں باپ کے حوالے سے ہر بچے کو، چاہے وہ کسی بھی عمر میں پہنچ چکا ہو، اس سے یہ احساس بیدار رکھنا چاہیے کہ زندگی میں وہ اپنے ماں باپ کا فرما بردار بن کر رہیں، اسی میں اس کی دنیا میں بھی عزت ہے، اور اللہ نے چاہا تو اس کا انعام اللہ قیامت کے دن بھی عطا فرمائے گا۔ اب یہ جو نکاح ہم کرتے ہیں تو اس کے فائدے کیا ہوتے ہیں، یعنی اللہ اس کے رسول نے فطری طور پر یہ جو نکاح رکھے اس کے فائدے کیا ہیں؟ تو سب سے پہلے ایک بات یاد رکھیے، اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نکاح کرنے پر جو لوگوں کو ابھارا، اس میں پہلا جو فائدہ حضور نے بیان کیا وہ سنیے۔ ارشاد فرمایا، نکاح کر کے اولاد کی کثرت کرو، قیامت کے دن میں تمہارے سبب دوسری امتوں پر فخر کروں گا۔
تو پہلے حضور نے اولاد کا ذکر فرمایا. تو اولاد ہے بڑی نعمت, لیکن جب اولاد کی کوئی خوشی آئے, آج جیسے ہمارے اور آپ کے درمیان ہے, અને એમાં સંધિ લોકોને તો કંઈ કહેવાનું આવે જ નહીં. અહીંયા છોકરો હજી નાનો એવો હોય, ખતના બેહાડે ને તોય ઢોલ વગાડે, यानी पानी नाखवानु है ना तो ही बेनू नाचे. यानी ये आपके यहाँ की बात नहीं कर रहा हूँ, पूरा मतलब जनरली है, जहाँ जहाँ संधि समाज अपना भाइयों रहे ने, यानी सूझबूझ नहीं है ना. हालांकि ये नेमत है अल्लाह की कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बेटे जैसी नेमत दी है, अब उस पर नचवाता है. ढोल ताशे અને થોડાક વધારે હોશિયાર હોય ને તો ભણના ઘણા પત્તા ટીપવા મળે. તો કે આ તમે શું કરો? તો કે મોલાના ટાઈમ નથી જતો ને એટલે આ પત્તા ટીપી. હવે જે છોકરાની શરૂઆત જ પત્તા ટીપવાથી આપણે કરતા હોઈએ તો એ કઈ ફરમાબરદાર થાય ખરો? એની એ કે મોલાના અમે કઈ સાચું થોડું રમીએ, यानी ये बेवकूफ बनाने के धंधे देखिए. ये कि मौलाना हाचू थोड़ा रमिए. मेरे भाई थोड़ा सोच तो सही, तो ये मौलाना को धोखा दे सकता है, अल्लाह उसके रसूल को भी धोखा देगा. यानी ये टाइम जो है ना, ये भी अल्लाह की नेमत है. इसको टाइम पास करने के लिए हमें हुक्म ही नहीं दिया गया. हमारे यहाँ तो हमारे एक एक नेमत का सवाल भी है और एक एक वक्त के लम्हे का भी अल्लाह सवाल करेगा. यहाँ तक के फरमाया अगर बंदा एक कदम उठाता है और दूसरा रखता है ना, अल्लाह ये दोनों कदम के बारे में भी सवाल फरमाएगा. तो हमारे यहाँ खतना में या अकीका में या मंगनी में या शादी में खोटा पत्ता टिपवा ई पण जायज नहीं, क्योंकि जो हाथ में पत्ते लेता है ना वो ऐसा ही है कि जैसे सुअर का गोश्त हाथ में ले रहा है वो, यानी उसकी इजाजत नहीं है. अभी और बात है कि हम लोग रहते हिंदुस्तान में तो देखा देखी में आपने चालू कर दी थी, तो ये चीजें बंद करें. दूसरी चीज, हमारे यहाँ जैसे 8 दिन मतलब वो खतना वगैरह होती है ना, उसके बाद पानी डालने का मसला होता है, तो वो 8 दिन के बीच में वो डांडिया रास ने बदन चा पानी प्रोग्राम हो ने एम बहनों नाचे ने भाईओ नाचे. અને અત્યારે તો થોડીક તરક્કી કરી ગયા ને માણસો, એટલે ભાઈઓ રાસડા પડવા મળ્યા. તો મેરે કો કભી કભી ડર लगता है, अल्लाह न करे કે આ તરક્કીના દોરમાં ક્યાંક આપણા ભાઈઓ કાંક હાડી ને એ બધું પહેરી પહેરીને ક્યાંક નાચવા ન મળે. અને ये दौर है ना, अब बालियां आ गई, हाथ में कड़े आ गए, बाल भी बड़े बड़े होने लगे और वो सारी शक्लें लोग इख्तियार करने लगे जो एक औरत की शक्ल है. अरे अल्लाह ने मर्द बनाया ना तो संधि कहेवाय जेने के भड़नो घोड़ो मूछनी ऊपर ताव देतो હોય ને મોટી એવી દાઢી હોય ને જોઈને જ કોઈ વર્તી જવો જોઈએ કે આ કોઈ સૈયદનો ગુલામ નજર આવે છે, એને સંધિ કહેવાય. હવે આપણે બધું શું છે કે આ નવું કલ્ચર જોઈ જોઈને આમાં આપણે ફસાઈ ગયા, તો उससे बाहर निकलने की जरूरत है. हम नाचने वाली कौम नहीं है, हम तो रसूलुल्लाह के नाम पर, उनकी अहले बैत के नाम पर अपनी गर्दन कटाने वाली कौम है. इसलिए हमें और आपको ये एहसास अपने बच्चों को बचपन से दिलाना होगा. और जो लोग ये करते थे ना, मैं एक बात अर्ज कर देता हूँ, अल्लाह करे किसी के दिल पे उतर जाए. बादशाह सलाहुद्दीन नाम का एक बादशाह गुजरा है. ये कौन है मालूम है? ये हुजूर गौसे पाक के मुरीदों में इनका नाम है, जिन्होंने फारूक आजम के बाद दूसरी मर्तबा अगर किसी ने बैतुल मुकद्दस फतेह करवाया ना, तो ये हजरत सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी थे. लेकिन कितने मतलब हसास थे मालूम है कि एक जमाने में 2 बंदों को लाया गया, यानी 2 माणस ने बादशाहनी सल्तनत में लाववामां આવ્યા. अब ये लाववामां जे આવ્યા ने माणसो ये हता मजूसी. मजूसी किसको कहते हैं? जो आग की पूजा करते हैं. तो जैसे वो दोनों बंदों को लाया गया तो उनकी मूछें खाली बड़ी बड़ी थी, दाढ़ी नहीं थी. अब जैसे उन दोनों को लाया ना तो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी बैठे हैं कुर्सी पर, उनके करीब में उनका एक छोटा सा बच्चा है जवान. अब जैसे वो दोनों बंदों को आते देखा ना तो बाप के कान में ये बेटा पूछता है, कुछ बात करता है. और जैसे उसने कान में बात की, सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी कान में अपने फौरन बेटे का हाथ पकड़ा, खड़े हो गए और सीधे हुजरे के दरवाजे की तरफ बढ़े और अंदर बेटे को छोड़कर वापस आ गए. अब ये वजीर लोगों ने देख लिया, जितने मालदार बैठे थे सल्तनत में, उन्होंने देख लिया कि बेटे ने कोई कान में बात की, हाथ पकड़ा और सीधे अंदर छोड़ के आ गए. अब थोड़ी देर के बाद क्या हुआ, वो दोनों आए, उनका जो फैसला करना था वो फैसला कर दिया, वो दोनों को रुखसत कर दिया. अब ये वजीर ने जो देख लिया था ना, उसने पूछा कि हुजूर जब ये दोनों बंदों को लाया जा रहा था मजूसियों को, तो आपके बेटे ने कोई कान में आपसे बात की और जैसे बात की आपने हाथ पकड़ा और हुजरे में छोड़ा है, आखिर उसकी वजह क्या है? दिल के कानों से सुनिए. उस वक्त सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने फरमाया, कहा जब वो दोनों मजूसी को लाया जा रहा था जिसकी सिर्फ मूछें बड़ी थी, दाढ़ियां नहीं थी, तो
تو میرے بیٹے نے میرے کان میں پوچھا کہ ابا یہ کون سے جانور لائے جا رہے ہیں؟ تو لوگوں نے پوچھا ایسا بچے نے کیوں پوچھا؟ تو کہا میں نے میری زندگی میں اپنے بیٹوں کو بغیر داڑھی والا مرد کبھی دکھایا ہی نہیں ہے. નાનો એવો છોકરો હોય ને તો હાથમાં હોય ને. હવે રોજ તારક મહેતા જોતો હોય, પોપટલાલ ने જોતો હોય तो ये શું કરશે? अब खुद सोच सकते हैं ना. इसमें इसे तारक मेहता और पोपटलाल दिखाने की जरूरत नहीं है, डागले दिखाने की जरूरत नहीं है. इसमें उससे सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की तारीख सुनाने की जरूरत है. इसमें इससे खालिद बिन वलीद के हालात पढ़वाने की जरूरत है. इसमें इससे गरीब नवाज, गौसे पाक, मखदूम पाक, साबिर पाक, निजाम पाक, बायजीद बुस्तामी, इमाम हसन बसरी जैसे लोगों की तारीखें दिखाने की जरूरत है. जब बच्चा खुद ही बुजुर्गों को देखेगा और बाकायदा उनके ताल्लुक से सुनेगा तो वो बुज़दिल पैदा नहीं होगा, बड़ा नहीं होगा, बल्कि वो भी बड़ा होगा तो वो भी सच्चा इमाम हुसैन का गुलाम बनकर जिंदगी गुजारेगा. आज हमने तो ये सारी चीजें अपनी बच्चियों को भी देना शुरू कर दिया. आज हमारी बच्चियां भी जो यूट्यूब पर बैठकर या गूगल पर बैठकर या फेसबुक पर बैठकर या व्हाट्सएप पर बैठकर जो हमारी कमजोरियां हम और आप अपने बच्चों को जो है और अपनी बच्चियों को दे रहे हैं ना, उसका नुकसान हो रहा है. और उस नुकसान की वजह से आज पूरा समाज जो है ना वो बदनाम हो रहा है. इसलिए हमें और आपको चाहिए कि ये चीज़ें सबसे पहले मद्देनज़र रखें. तो पहला फ़ायदा निकाह का अल्लाह की तरफ से ये मिलता है कि अल्लाह उससे औलाद जैसी नेमतें अता फरमाता है. और खाली ये औलाद जिसकी होती है ना, તમે તો નાના એવા ગામડામાં રહ્યો, આમ તમે તાતણિયા બાજુ આવો ને તો તમને ખબર પડે. હું ખુદ મારી જ વાત કરું ને કે અમે અલ્હમ્દુલિલ્લાહ 4 ભાઈઓ છીએ. કેટલા? 4 ભાઈઓ અને 4 બહેન છીએ, એની 8 ભારું થયા ને. મારા મમ્મીના બારામાં તમે પૂછો ને તો મારા મમ્મીની 7 બહેનો છે અને 2 ભાઈ. યાની ગામડાઓમાં જ્યાદા औलाद હોય या વધારે ખાનદાનના અંદર માણસો या ભાઈઓ હોય ને તો કે આ કોણ છે? तो क्या બધા हमारा भाइयों है. यानी ये मिजाज है. यानी ये मिजाज ये ऐसे ही नहीं पैदा हुआ. ये रसूलुल्लाह ने तरगीब दिलाई कि दुनिया में तुम्हारे भाई ज्यादा होंगे, बहनें ज्यादा होंगी तो तुम्हारे लिए इज्जत का सबब बनेगा. और जब कयामत के दिन आओगे तो सारी उम्मतों के सामने मोहम्मद अरबी तुम पर फख्र फरमाएगा. यानी निकाह का असल मकसद ये भी है. और बाई चांस अगर अल्लाह न करे कि अगर किसी के यहाँ औलाद हो न हो तो कभी मायूस न हो. बाज़ जगह ऐसी होती है जहाँ सिर्फ बेटे ही होते हैं, बाज़ जगह ऐसी होती है कि जहाँ सिर्फ बेटियाँ होती है, और बाज़ लोग ऐसे होते हैं जिनके यहाँ बच्चे होते ही नहीं हैं. तो कभी भी मायूस न होना. क्यों? इसलिए कि अल्लाह ने जन्नत में भी गिलमान रखे हुए हैं. अब ये गिलमान है क्या मालूम है? जन्नती जब जन्नत में जाएगा तो अल्लाह उन्हें खूबसूरत वहाँ के जो बच्चे हैं ना वो अता फरमाएगा. पता ये चला उसकी हिकमतें हैं. वो चाहे तो बेटे अता फरमाए, वो चाहे तो बेटियां अता फरमाए, और वो चाहे तो किसी को कुछ न दे. ये उसकी शान शान है. इसकी एक मिसाल मैं आपको समझा दूं ताकि आपका दिल जो है ना वो वसी हो जाए. मिसाल के तौर पर रसूलुल्लाह के यहाँ जितने भी साहिबजादे तशरीफ लाए, यानी उनके यहाँ बेटों ने जो जन्म लिया, मुख्तलिफ रिवायतों में 3 साहिबजादों का जिक्र है. किसी ने कहा 2 है, 3 अलग अलग नाम है, लेकिन 3 साहिबजादों का जिक्र मिलता है. और वो तीनों साहिबजादे एक के बाद दिगरे विसाल कर गए. यानी हुजूर के यहाँ कोई भी औलादे नरीना यानी बेटा हयात न रहा. तो लोगों ने ताना दिया कि अब इनकी नस्ल आगे न बढ़ेगी. अल्लाह ने हुजूर के दिल को तसल्ली देने के लिए सूरे कौसर नाजिल फरमाई और फरमाया इन्ना आतईना कल कौसर, बेशक महबूब हमने आपको खैर कसीर अता फरमाया. और मुफस्सिरीन का एक कौल है अल कौसर से मुराद महबूब हमने जहां सारी भलाइयां अता फरमाई वहां तुम्हारी औलाद में सैयदा फातिमा तो ज़हरा भी अता फरमाई है. यानी जो कायनात के बेटे काम न कर सके वो रसूलुल्लाह की साहिबजादी सैयदा कायनात ने काम करके दिखा दिया. अब इससे बढ़कर और क्या हो सकता है कि हुजूर को यह तसल्ली देने के लिए यह बात कही गई कि महबूब आपके साहिबजादे हयात न रहे. ये और बात है, मेरी हिकमत के तकाजे यही है, लेकिन आपका तखस्सुस ये रहेगा सब अंबिया की नस्ल चलती है उनके बेटों से चलती है, और आपकी नस्ल चलेगी तो आपकी साहिबजादी फातिमा तो ज़हरा से चलेगी.
اور آج پوری کائنات میں جو سادات بستے ہیں نا، یہ کسی اور کی اولاد نہیں، یہ سیدہ کائنات کی اولادیں ہیں. اور اس بیٹی کو حضور نے کیسا پروان چڑھایا، آج دنیا اس کی مثال پیش نہیں کر سکتی. لیکن آپ سے بھی گزارش ہے کہ حضور نے جیسے اپنی بیٹی کو پروان چڑھایا، اب ہماری بیٹیوں کو ہمیں خالی فیس بک دینے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں اپنی بیٹیوں کو چھوٹی چھوٹی گجراتی میں کتابیں لا کر، جنتی زیور وغیرہ لا کر انہیں پڑھانے کی ضرورت ہے، تاکہ اس بیٹی میں بھی خصائص فاطمی منتقل ہو کر اللہ اسے بھی حیا کا پیکر بنا دے. تو یہ پہلا فائدہ میں نے آپ کے سامنے پیش کیا. دوسرا فائدہ سنیے، نکاح کا جو سب سے بینیفٹ یعنی سب سے بڑا فائدہ وہ یہ ہے کہ جب بندہ نکاح کر لیتا ہے تو اللہ فطری طور پر اس سے گناہوں سے محفوظ فرما لیتا ہے. آج پوری دنیا میں ایک ڈھنڈیرا پیٹا جا رہا ہے. اب تو دیہات میں رہتے ہیں، اب کیا جانتے مجھے نہیں اندازہ، لیکن سوشل میڈیا سے زیادہ کنیکٹڈ ہے تو آپ کو اندازہ ہوگا. اس وقت سب سے زیادہ بے حیائی، سب سے زیادہ بے شرمی والے کام جو سوشل میڈیا پر ڈال دیے گئے. کیوں ڈال دیے گئے؟ وجہ صرف یہ ہے کہ وہ پوری دنیا کے لوگوں کو بے حیا بنانا چاہتے ہیں، اور اسلام ایک ایسا واحد مذہب ہے جو بندوں کو حیادار بنانا چاہتا ہے. یعنی یہ خوبصورت نظام تو دیکھیے کہ جیسے بندہ بالغ ہو تو حضور نے فرمایا تمہارے بیٹے اور بیٹیاں جوان ہو جائیں تو جلدی کرو، ان کا نکاح کراؤ، تاکہ ان کے پیر پھسلے نہیں، ان کی حیا برقرار رہے، وہ گناہوں سے بچے. اور گناہوں سے بچا کر صرف دنیا میں عزت نہیں دی، بلکہ گناہوں سے بچا کر جنت میں اللہ کا قرب خاص بھی عطا فرمایا. آج پوری دنیا میں اب جس کو بھی دیکھ لے، میں یہ نہیں کہتا کہ میں خود ہی دودھ کا دھلا ہوا ہوں، نہیں، ہرگز نہیں. آج دنیا میں شاید کوئی ایسا بندہ مل جائے جو گناہوں سے بچ سکتا ہو، بڑا مشکل ہو گیا. لیکن اسلام نے کیسا نظام دیا، بیٹا جوان ہو نکاح کرو، بیٹی جوان ہو نکاح کرو، گناہوں سے بچاؤ. آج پوری دنیا میں اگر میں یہ کہہ دوں حیا کے پردے میں، اب گامڑے کے لوگ ہیں، سمجھدار آدمی ہیں، اور اپنے گامڑا میں ہوئے نا کہ بزرگوں بیٹھا ہوئے نا تو یہ بھاشا استعمال مانسوں نہ کری سکے، لیکن میں حیا کے پردے میں رہ کر آپ کو بتا دیتا ہوں. آج اس دور میں معاذ اللہ بعض قومیں ایسی ہیں جس میں سگی بیٹی کو بھی باپ سے خطرہ لاحق ہے. آپ سمجھ رہے میری بات؟ یہ اسلام کتنا خوبصورت مذہب ہے کہ ہمیں بتاتا ہے کہ یہ ماں ہے، یہ بیٹی ہے، یہ بہن ہے، یہ خالہ ہے، یہ پھوپھی ہے. یہ لحاظ کس نے دیا؟ یہ محمد الرسول اللہ کی برکتوں نے عطا فرمایا ہے. آج آپ دیکھ لیں، بیٹا کتنا بھی گنہگار کیوں نہ ہو، لیکن ماں کا رسپیکٹ جو اس کے دل میں بیٹھا ہوا نا، وہ کسی سے گالی سننا بھی پسند نہیں کرتا. یعنی یہ بہن کے معاملے میں بھائی اتنا خوددار ہوتا ہے. کیوں؟ وجہ صرف یہی ہے کہ اسلام نے یہ چیزیں ہم پر نافذ فرما دی، اور یہ غیرت ہمیں پیدا کر دی کہ بہن بہن ہوتی ہے، ماں ماں ہوتی ہے، بیٹی بیٹی ہوتی ہے، خالہ خالہ ہوتی ہے، پھوپھی پھوپھی ہوتی ہے. اور دوسری قوموں سے آپ پوچھئے، ان کے یہاں ایسا کوئی تصور نہیں ہے. میں کہتا ہوں یہ اسلام جو ہمیں اللہ نے عطا فرمایا نا، اگر اس پہ خالی سجدہ ریز رہے نا تو بھی ہم اس کا شکریہ ادا نہیں کر سکتے. تو دوسرا نظام قرآن نے یہ دیا، یہ حدیث پاک میں اسلام نے یہ دیا کہ تمہیں گناہوں سے محفوظ رکھنا مقصد ہے. اور سنیے آگے ارشاد فرمایا، جس نے نکاح کر لیا تو فرمایا اس نے اپنا آدھا دین بچا لیا. اب آدھا دین بچانے کا مطلب آپ نہیں سمجھے، یعنی حضور جو گارنٹی دے رہے نکاح کرنے پر، یعنی آدھا دن بچا لیا نکاح کرنے پر، اب باقی آدھے میں حکم دیا اللہ سے ڈرو. یعنی جوان آدمی جب نکاح کر لیتا ہے تو اللہ اس کے آدھے دن کی حفاظت فرما لیتا ہے. اب آدھے دن کی حفاظت کا مطلب یہ ہوا کہ اب جو یہ زندگی گزرے گی نا، اس میں آدھا دن بچانا ہے اور اللہ سے ڈرتے ہوئے زندگی گزارنا ہے. آدھا دن تو صرف نکاح کرنے کی وجہ سے ہی اللہ اس کی حفاظت فرما لیتا ہے. آج پوری دنیا میں ایک ٹرینڈ چلا ہے، اور وہ شاید آپ نے سوشل میڈیا میں بھی دیکھا ہوگا، بہت جلدی لوگ اسلام چھوڑ رہے ہیں. آپ کو پتہ ہے، اب گامڑے میں رہتے ہیں نا، اس لیے اتنا جلدی آپ لوگوں کو پتہ نہیں چلتا. سٹی لیول پہ آپ جائیں نا تو آپ کو اندازہ ہوگا، کوئی وہابی بن رہا ہے، کوئی دیوبندی بن رہا ہے، کوئی شیعہ بن رہا ہے، کوئی رافضی بن رہا ہے، کوئی خارجی بن رہا ہے.
معاذ اللہ بعض لوگ تو اب اسلام چھوڑ رہے ہیں سراپا، یعنی ہاتھوں سے مسلمان جو تھے نا وہ اسلام چھوڑ رہے ہیں. یہاں تک کہ آپ نے سنا ہوگا کہ علامہ فضل حق خیر آبادی جیسی وہ عظیم شخصیت، ان کا جو خاندان ابھی بس رہا ہے، یعنی وہ اتنے بڑے قابل بندے تھے جنہوں نے اسلام اور ہندوستان کی آزادی کے لیے اتنی بڑی قربانی دی نا. آج ان کے خاندان پر اللہ کی طرف سے کیا حکمت ہے وہ تو وہی جانتا ہے. اب بھی ان کے خاندان پر یہ دور گزر رہا ہے کہ معاذ اللہ ان کے جوان نسل بیٹے ان کے خاندان کے اسلام سے مرتد ہو رہے ہیں، یعنی اسلام چھوڑ رہے ہیں. تو پتہ یہ چلا یہ نکاح دے کر ہمیں اور آپ کو آدھا اسلام تو ایسے ہی ہمارا بینیفٹ والا کر دیا، اب یہ آدھا اسلام ہے اس کو بچانا ہے زندگی میں میاں بیوی کے ساتھ رہ کر. تو یہ تیسرا فائدہ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کے موقع پر ارشاد فرمایا. چوتھا فائدہ سنیے، اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم میں سے کوئی نکاح کر لیتا ہے تو شیطان خود یہ کہتا ہے کہ ابن آدم نے مجھ سے 2/3 اپنا دین بچا لیا. یعنی شیطان جو ساری انسانیت اور اس کی ساری ذریت کا دشمن ہے، وہ خود یہ اقرار کرتا ہے کہ نکاح کے بعد اس نے مجھے بچا لیا. پتہ یہ چلا نکاح ہی ایک ایسا دروازہ ہے جو انسانیت کو گناہوں سے بچا سکتا ہے. ورنہ اس دور میں ایک کلچر اور بھی ہندوستان میں آ چکا ہے. اللہ ہمیں اور آپ کو ہماری آنے والی نسلوں کو محفوظ رکھیں. آپ نے سنا ہوگا کہ اس وقت ہندوستان میں اور 7 ملک ایسے ہیں جس میں مرد مرد سے نکاح کر سکتا ہے معاذ اللہ، یعنی شادی کر سکتا ہے. عورتیں عورتوں سے شادی کر سکتے. یہ ٹرین ہے، یہ باقاعدہ قانونی کاروائی اس پر چل رہی ہے. یعنی ایسا دور آ گیا ہے. اسلام کتنا حسین مذہب ہے کہ فطرت کے مطابق وہ مرد سے مرد کے ساتھ نکاح کرنے کی اجازت نہیں دیتا، عورت کو عورت سے نکاح کی اجازت نہیں دیتا، بلکہ خوبصورت مرد اور عورت کا جوڑا بنا کر انہیں خوبصورت زندگی عطا فرما رہا ہے. تو یہ ہمارا دین ہے. آگے رسول اللہ نے ایک ارشاد فرمایا 2 محبت کرنے والوں کے لیے سب سے بہتر کوئی طریقہ ہو سکتا ہے تو فرمایا نکاح سے بہتر کوئی تعلق ہو ہی نہیں سکتا. یعنی اس دور میں جو افیئر کے کلچر چل رہے ہیں نا پوری دنیا لیول پہ، سینکڑوں برادریاں ایسی ہیں جن کی بیٹیاں باقاعدہ بھاگ رہی ہیں. یعنی بیٹیوں کی حفاظت کرنا بڑا مشکل ہو گیا اس دور میں. لیکن الحمدللہ محبت کا تقاضا جو اسلام نے نکاح کی صورت میں دیا ہے. آپ کسی بھی گامڑے میں دیہات میں رہتے ہیں، آپ دیکھیے ہمارے دادا دادی نانا نانی، آپ ان کو دیکھیے جو بھی بوڑھے ہو چکے ہیں نا، ان کی محبتوں کا تقاضا دیکھیے. اس سے یہ پتہ چل رہا ہے کہ وہ پرانے لوگ جب وقت پر نکاح کر دیتے تھے اللہ ان کے بڑھاپے کی صورت میں بھی محبتیں قائم فرما دیتا ہے. آج ہمارا اور آپ کا کلچر یہ ہے کہ ہم جس دور میں پڑھ رہے ہیں یہ انگریزی کلچر ہے. اس سے دور ہو کر اگر ہم نے اور آپ نے وقت مقررہ پر اپنے بیٹوں کے نکاح کر دیے نا تو اللہ تعالیٰ اس میں بڑی محبتیں عطا فرماتا ہے. چھٹی بات حضور نے ارشاد فرمائی جو شادی شدہ لوگوں کے لیے ایک بہت بڑی بشارت ہے. حضور فرماتے ہیں، ارشاد ہے شادی شدہ کی 2 رکعتیں غیر شادی شدہ شخص کی 70 رکعتوں یا 82 رکعتوں سے بہتر ہے. یعنی یہ حضور پیغام دے رہے ہیں کہ بغیر نکاح کے نماز 2 رکعت پڑھو تو اللہ صرف 2 ہی رکعت کا ثواب دیتا ہے، اور اگر نکاح کے بعد 2 رکعت پڑھو تو اللہ تعالیٰ تمہیں 82 رکعت کا ثواب عطا فرماتا ہے. اب آپ کے یہاں بھی مدرسہ بھی شروع ہے نا ماشاءاللہ، عبادت کا شروع ہے، اور اس میں بھی آپ تھوڑا کام مدرسے کا بھی کر رہے ہیں، قبرستان کا بھی کر رہے ہیں، جماعت خانے کا بھی کر رہے ہیں. تو آپ سب کو مل کے تھوڑا ہمت اس میں بٹانی چاہیے تاکہ ہمارے یہ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں نا، ابھی آپ نے دیکھا نا یہ جو چھوٹا بچہ بیٹھا ہوا ہے نا یہ سائیڈ میں، یہ بمبئی سے آیا ہوا ہے. یعنی اتنا دور رہ کر یہ بچہ جب اونا میں دارالعلوم میں آ سکتا ہے تو આપણે ગામડાના જીકાદરીના છોકરા ન આવી શકે. પણ પહેલાં આપણે એનો પાયો તો અહીં મજબૂત કરીએ તો થાય ને, કે આપણે મા બાપને ફિકર કરવી જોઈએ, આપણા ભાઈઓએ ફિકર કરવી જોઈએ કે મારો દીકરો મદ્રસે જાય છે કે નહીં, મૌલાના ટાઈમ પર પડાવે છે કે નહીં. એ આપણે બધાએ મળીને ફિકર કરશું ને તો જેવી રીતે આપણે આ બંબઈના છોકરાની તકરીર સાંભળીને અલ્લાહ એવો પણ વખત અલ્લાહ અતા ફરમાવશે કે ઇન્શાઅલ્લાહ આપણે જીકાદરીના જ છોકરા આપણી સામે તકરીર કરતા નજર આવશે ઇન્શાઅલ્લાહ. બીજા જે સૈયદ સાહેબ બેઠા છે ને એ વેરાવળના છે, અને અલ્હમ્દુલિલ્લાહ અમે સફરમાં આગળ આવતા હતા ને તો મૌલાના જાફર સાહેબે મને ખુશખબરી સંભળાવી
કે અલ્હમ્દુલિલ્લાહ એ સૈયદ સાહેબે 7 કુરાન શરીફના પારા મોઢે યાદ કરી લીધા છે. પોતે આલિમ બને છે પણ પોતાની ખુદની મહેનતથી, કોઈ ઉસ્તાદ પાસે નહીં, આમનમ ये रमज़ान शरीफ में उन्होंने 7 पारे हिफ्ज कर लिए. तो आज जो अपना छोकराओ આવી રીતે મહેનત કરશે ને, આપણે અહીંયા મદ્રસામાં મહેનત કરશું તો इंशाल्लाह આનું ફળ મળશે. लेकिन मैं ये बताने जा रहा था कि 2 रकात का सवाब पहले, निकाह से पहले 2 ही रकात है और निकाह के बाद 82 रकात का सवाब है. અહીંયા તો આપણે શું કરીએ, અનવર ભેળા થાય 2-3 અને દુલે, તમે ખોટું ન લગાડતા, હું તો ખાલી આમ જનરલી વાત કરું, તો આપણે ખાલી સલાહ દઈએ કે ભાઈ નિકાહ પડવા જાય ને એની પહેલાં 2 રકાત પડવાની, 2 રકાત નફલ પડે, પછી રાતની 2 રકાત, અને પછી કોઈક વધારે સમજદાર હોય તો કે ભાઈ ફજરમાં ઉઠીને મસ્જિદે જાજે હો, એની પહેલી ફજર. આ 6 રકાત પડાવે એ પડાવે ને પછી ભરનો ગળો ખાલી જુમ્માન 2 ઈદ. ખોટી વાત છે મારી? હા સાચી કે નહીં? तो अब ये चीजें क्यों हो रही है, इसको है ना थोड़ा हमें और आपको समझाना होगा, वरना वो लतीफ़ा नहीं लोग इबरत के लिए बयान करते हैं. कि एक मरतबा देखा ना कि इमाम साहब या मुअज्जिन साहब थे, देखा कि मदरसे के कंपाउंड में किसी का बलद जो है ना वो चक्कर लगा रहा था. बलद समझते हैं ना, डांडो, तो वो चक्कर लगा रहा है. तो इमाम साहब बेचारा मारी घोड़े खींचवाड़ा हશે का मुअज्जिन साहब હાથમાં લીધો બળિયો અને 2 હોંટા માર્યા ને તો બિચારો ઓલો બળદો રાઈડ પાડતો પડતો બહાર નીકળી ગયો. એનો માલિક જે હતો ને એ હામો મળ્યો. મૌલાનાને જોઈ કે બળિયાથી મારા બળદને મારે, તો તેવર ચડી ગયા કે મૌલાના સાહેબ આ મૂંગું જાનવર છે, આને મરાય નહીં. તો મૌલાના સાહેબ એને કીધું કે ભાઈ આને બાંધીને રાખવો જોઈએ ને, આ જો મદ્રસામાં ગળી ગયો તો એની મસ્જિદના સહેનમાં આવી ગયો તો ધ્યાન રાખવું જોઈએ ને. તો ઓલો મારી ઘોડે વાળ્યો. તો હું કે ખબર છે કે હજરત આ તો જાનવર છે ને મૂંગું છે, એને ખબર નથી પડતી ને એટલે મદ્રસામાં આવી ગયો, મને જિંદગીમાં કોઈ દી જોયો? ये हाल है हमारी कौम का. तो ये दूरियां न रखें, बल्कि खुद भी जाएं. बाकायदा मदरसे में बच्चे बैठे हो ना, तो खुद बड़ा आदमी यानी जो बूढ़े हैं, जवान हैं, આમ આપણે ઓટા ભાંગતા હોય ને તો મદ્રસે વયો જવાય, છોકરાની બાજુમાં જઈ એકાદી ચોકલેટની મતલબ ઠેલી બેલી લેતી જવાય, બિસ્કુટ લેતા જવાય, અને બાકાયદા મૌલાનાના હાથે બધા છોકરાને થોડું થોડું આપીએ ને તો છોકરાની લાગણી પણ વધે. અને કોઈક એવો દિવસ આવે ને, જેમ કે આવો દિવસ આવે કે ભાઈ લગ્ન પ્રસંગ હોય યા કોઈ સારો જલસો રાખીએ ને, એમાં મૌલાનાને પહેલાંથી કહી રખાય કે હજરત અમારે અહીંયા ફલાણો પ્રોગ્રામ થવાનો છે, છોકરાઓને તૈયાર રાખજો, 5 કલમા આવડવા જોઈએ, નમાજની ફલાણી સુરત આવડવી જોઈએ, ફલાણું નામ આવડવું જોઈએ, ફલાણા સવાલ જવાબ આવડવા જોઈએ. એ આપણે પેશકશ કરશું ને તો મૌલાના ખુદ બખુદ ઇન્શાલ્લાહ શીખવાડશે, અને આવા પ્રોગ્રામમાં આપણા બાળકો પણ આપણી સામે સારી સારી વાતો કરશે ઇન્શાલ્લાહ. तो कोशिश करनी चाहिए. तो मैं ये अर्ज कर रहा था कि नमाज जो है ना वो उस पर पाबंदी करें थोड़ी, क्योंकि माँ बाप जब नमाजी होते हैं ना तो अल्लाह ताला उनकी वरासत का वो हिस्सा अल्लाह औलादों में भी मुंतकिल कर देता है. जैसे आपने सुना होगा, आखिरी बात अर्ज कर रहा हूँ, इसी से आप अंदाज़ा लगाइए कि माँ बाप जो होते हैं ना, माँ बाप, उनको अल्लाह और उसके रसूल ने कितना तासीर वाला बनाया होगा. आप देख रहे हैं पूरी दुनिया लेवल पे जितने भी कारी कुरान गुजरे, हाफिज कुरान गुजरे, आलिम कुरान गुजरे, जितने औलिया गुजरे, जितने भी बुजुर्ग हस्तियां गुजरी, सब ने जहाँ जहाँ भी आपने देखा होगा कि कुरान सुनाया, कहीं नमाजें पढ़ी, सबके जिक्र होते अपने अपने मकाम के एतबार से. अगर सबसे ज़्यादा नमाज पर अगर किसी का सबसे ज़्यादा तज़किरा होता है ना, तो वो ताजदार करबला इमाम हुसैन का जिक्र खैर होता है. यानी कुरान और नमाज में इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु ने आखिरी रात करबला में भी दुश्मनों से ये कहकर मांग ली थी कि मुझे आज रात जी भरकर अपने रब की इबादत कर लेने दो. અને ઇમામ હુસૈનની ઉંમર કેટલી છે ખબર છે? કરબલામાં જ્યારે હતા ને ત્યારે 56 या 55 વર્ષની ઉંમર છે. मैं अपने बुजुर्गों से भी गुजारिश करूंगा, माशाल्लाह जी कादरीना तो જેટલા પણ બુઝુર્ગો છે એ માશાલ્લાહ નમાઝી જ છે અને એમની બહુ સારી કોશિશ છે. પણ કદાચ કોઈ બુઝુર્ગ નમાઝ ન પડતા હોય ને તો એમને મારી વિનંતી છે કે હવે આ ઉંમર છે ને એ હકીકતમાં નમાઝની જ ઉંમર છે કે નમાઝ પढ़ता पढ़ता દુનિયાથી જશો ને તો ઇન્શાલ્લાહ આસાની થઈ જશે. तो ये जवानों से भी गुजारिश है, इमाम हुसैन 56 साल की उम्र में 72 नुफूसे कुदसिया के साथ करबला में आखिरी रात सिर्फ इसलिए मांगी कि आज रात खूब इबादत कर लेंगे, कुरान की तिलावत कर लेंगे, अल्लाह की बारगाह में इस्तगफार करेंगे, दुरूद पढ़ेंगे, कलमा पढ़ेंगे, जो भी जिक्र इबादतें थी ना
اس کے لیے اسپیشل رات مانگی. حالانکہ صبح کا دن سب کو پتا تھا کہ شہادت کا دن ہے, لیکن اس کے باوجود بھی امام حسین نے نماز کے لیے ٹائم مانگا. اور باقاعدہ آپ کی بوقت شہادت جو سجدہ مشہور ہے نا, یہ امام حسین کا یہ تذکرہ بتا رہا ہے کہ ماں خاتون جنت ہو اور بابا مولا علی ہو اور نانا مصطفیٰ کریم ہو اور نانی ماں حضرت خدیجۃ الکبریٰ ہو, یہ چار نفوس قدسیہ میں جو بیٹا پروان چڑھتا ہے وہ دشمنوں کے نرغے میں رہ کر بھی قرآن کو بھی نہیں چھوڑتا اور نماز کو بھی ترک نہیں فرماتا. یہ ہمیں اور آپ کو یہ سبق دینا ہوگا. اسی سلسلے کو آپ دیکھتے آئیے کہ حضور غوث پاک کو آپ دیکھ لیں, غریب نواز کو دیکھ لیں, حضور مخدوم پاک کو دیکھ لیں, نظام پاک کو دیکھ لیں, صابر پاک کو, جتنے بھی بزرگ کو دیکھ لیں جو حسنی حسینی ہیں, آپ ان میں دیکھیں گے کہ اللہ نے وہ ماں خاتون جنت کی نعمتیں جو اس دور میں بٹی تھی وہ سلسلہ بہ سلسلہ اللہ نے آج تک ان کی نسلوں میں قائم رکھا ہے. ابھی میں ایک زندہ مثال دے رہا ہوں تاکہ آپ کو سب کو مجھے سب کو سمجھ میں آئے, فیض بھی مل جائے. ابھی قریب میں زاہد میاں بابا رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے خاندان کے ایک عظیم شخصیت حضرت سیدنا عبدالستار میاں بابا قادری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا ابھی عرس گزرا ہے, آپ لوگ حاضر رہے ہوں گے اس میں. تو ان کی زندگی کا آپ تھوڑا سا ماحصل نکالے نا, تو مجھے جہاں تک معلوم ہے, میں جب سے ان کو جانتا ہوں اور میں نے جب بھی ان سے ملاقات کی, اکثر ملاقات ان کی قادری مسجد میں ہوتی تھی. یعنی راترے 3 વાગે جکادری تھی کوئی گاڑی لیں گયો ہے نا تو کہ بھائی عبدالستار میاں باپو کیا مرسے تو کہ قادری مسجد میں. یعنی یہ غوث پاک کے لال یہ بتا کر گئے کہ عزت چاہتے ہو نا تو مسجدوں سے اپنی زندگی کو وابستہ رکھنا. یہ بڑے لوگ تھے جو ہمیں اشارے میں سمجھا کر گئے. اب یہاں جو مدرسہ یا عبادت گاہ نا, جب بھی ٹائم ملے نا کسی بھی نماز کا, آپ کو جانا چاہیے, باقاعدہ نماز بھی پڑھنی چاہیے تاکہ آپ کو دیکھتے دیکھتے آپ کی اولادی بھی نمازی بنے گی. میں اپنی بہنوں سے بھی گزارش کروں گا کہ اللہ اگر آپ کو توفیق دے, آپ اپنے گھر میں کام کاج وغیرہ سے فارغ ہو جائیں, آپ بھی 2 سجدے کر لیا کریں, نمازیں ادا کر لیا کریں. اس لیے کہ ماں جو ہوتی ہے نا اس کا سبق بچوں کو زندگی بھر یاد رہتا ہے. مجھے آج بھی الحمدللہ میری والدہ حیات ہے, میری ماں جو ہے وہ حیات ہے, لیکن وہ اکثر ایک بات فرماتی ہیں اور ہم سب بھائیوں کو کہتی ہے کہ بیٹا کوک نا کھوراوین کھاؤں. یعنی یہ بات ہے نا, وہ اکثر کہتی ہیں کہ بیٹا کوک نا کھوراوین کھاؤں, خالی کھاوا میں دھیان نہ رکھوں. تو یہ باتیں جو نا انہوں نے ان کے بڑوں سے سنی ہوگی, تو یہ چیزیں اولادوں کو منتقل کرتی ہے اور باقاعدہ اپنی اولادوں کو اس بات کی طرف باور کراتی ہے کہ ہم لوگ صرف کھانے والے لوگ نہیں ہیں بلکہ لوگوں کو کھلانے والے لوگ ہیں. تو یہ ماں کا اثر ہوتا ہے. اور آج الحمدللہ میں اپنی ماں بہنوں کی توجہ چاہتے ہوئے کہوں گا کہ آپ جو مجھے دیکھ رہے ہیں, میں بھی سندھی ہوں الحمدللہ, لیکن آج جو میں عزت کے ساتھ اس کرسی پر بٹھایا گیا ہوں ان سادات کرام کی دعاؤں سے, اس میں میرا کوئی کمال نہیں ہے, یہ سارا کا سارا کمال میری ماں کا کمال ہے. آج بھی الحمدللہ وہ جب بھی دعا دیتی ہے نا, اتنا زیادہ پڑھی لکھی نہیں ہے, لیکن جب بھی فون کرتا ہوں اور فون کر کے کہتا ہوں کہ ماں دعا کرو, تو ایک جملہ کہتی ہے کہ بیٹا تجھے امام حسین کی دعا, بس اتنا کہتی ہے. تو میرا دل ہے نا خوش ہو جاتا ہے کہ امام حسین نے 56 سال میں جو دعا مانگی ہوگی نا, وہ ساری دعا میری ماں ایک جملے میں مجھے عطا فرما دیتی ہے. تو آپ سے بھی گزارش ہے کہ آپ بھی اپنی والدہ کی دعائیں لیا کریں, اور میری ماؤں بہنوں سے گزارش ہے آپ بھی اپنے بیٹوں کو دعا دیں, اس لیے کہ ماں کی دعا ہے نا وہ ہر وقت ایسے بغیر حجاب کے جاتی ہے. آیا تو اپنے کوک دی گئی نا, ماں جارے کھیج میں آوے تو ایسا جملہ بولتی ہے, میں ان کی نقل نہیں کر رہا ہوں, تاری بھاتی بھرے, یہ جملہ نکلتا ہے. یہ اکثر گامڑوں میں ہوتا ہے, آپ کے یہاں کوئی نہیں بولتے ہوں گے, لیکن یہ اکثر بولتے ہیں. ابھی بہن نے بیچاری نے خبر જ નથી کہ آپ بولیو ہوں, یہ تو خالی اٹھے گٹھے تیر જ માર્યું હોય, لیکن بھاتی کس میں بھرتے ہیں وہ اس کو پتا نہیں, وہ میت میں بھرتے نا. ابھی بددعا દીધે હવે છોકરા ને ડાયરેક્ટ આસમાનમાં જાય છે, અને જેથી છોકરાઓ પરેશાન થઈ જાય ને એકદમ એવી હાલત થાય ને તેથી માને અફસોસ થાય કે આ કેમ મુસીબત આવી ગઈ હે, એ મારી માં તે ઓલા દિવસે કીધું હતું ને અહીંયા ગયું હતું, તો ये वहां पहुंच गया था. अब ये उसका असर दिख रहा. એટલે ભાતી ભરવાના બદલે એમ કયો કે અલ્લાહ તને દુનિયાનો શહેનશાહ બનાવે,
અલ્લાહ તને માલદાર બનાવે, અલ્લાહ તને દીનદાર બનાવે, અલ્લાહ તને કોઈનો મોહતાજ ન કરે, અલ્લાહ તને હરો ભેરો રાખે, અલ્લાહ તને તારી નસલને જ્યાં સુધી તારી નસલ હાલે અલ્લાહ તાલા તને મક્કા શરીફનો હાજી બનાવે અને મુસ્તફા જાને રહેમતના રોજાના દીદાર પણ નસીબ ફરમાવે. આવી દુઆ માને દેવી જોઈએ. અહીંયા તો ભરણી ગળે બાત ખીચમાં આવી નહીં અને વેણનું ઘા કરીને કે તારી ભાતી ભરે, ये भाती भरने में ये बच्चे बेचारे पीछे रह गए. ये बद दुआ न दे बल्कि हमेशा अच्छी दुआ दे. और जब माँ दुआ देती है ना तो अल्लाह ताला उसे अपने ज़माने का ख्वाजा हुए से करनी बना देती है. माँ जब दुआ देती है ना तो बेटे को बायजीद बुस्तामी बना देती है. माँ जब दुआ देती है ना तो बेटा साबिर पिया कलियरी होता है. माँ जब दुआ देती है तो बेटा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती बनता है. और माँ जब दुआ देती है तो बेटा शेख अब्दुल कादिर जिलानी पैदा होता है. तो ये माँ की दुआओं का असर है. आपसे भी गुजारिश है, माओ बहनों से भी गुजारिश है, अपने आप को अच्छा बना लो. आपका असर अल्लाह ताला फौरी तौर पर आपकी औलादों में मुंतकिल करेगा. मैंने अगर कहने सुनने में ज़्यादा कोई बात कह दी और जो आपके दिल पे चोट लगी हो तो माफ़ फरमाइएगा, क्योंकि मेरा कहना फ़र्ज़ था, मैंने वो आप तक पहुंचा दिया. और जिनकी निकाह होने जा रही है मैं उनको भी मुबारकबाद पेश कर रहा हूँ, उनके घर वालों को भी मुबारक पेश कर रहा हूँ, उनके मामा चाचा भाई बहन जो भी ख़ानदान के लोग यहाँ मौजूद हैं सबको मुबारकबाद पेश करता हूँ और दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला इस जोड़े को सलामत रखें, अल्लाह उनकी खुशियों में बेशुमार बरकतें अता फ़रमाएँ और जीते जी बार बार 100,000 बार सैयदा कायनात माँ खातून जन्नत मौलाए कायनात रदी अल्लाह ताला अन्हु के सदक़े में उन्हें बार बार हज व उम्रा की सादतें अता फ़रमाएँ और अल्लाह ताला दोनों ख़ानदान में भी खूब खूब मोहब्बत अता फ़रमाएँ. अल्लाह ताला हमें आपको सबको सही मानों में हुजूर की शरीयत पर अमल की तौफीक अता फ़रमाएँ. एक बात अर्ज़ कर देता हूँ जो मुझे फरमाइश थी, अगर आपको भी समझ में आ जाए तो कोशिश कीजिएगा. वो आखिरी बात यह है कि ज़िंदगी में है ना, चलते फिरते उठते बैठते तौबा करने की आदत डालिए. हाँ, अब तौबा है क्या तो उसको आसानी से समझ लीजिए कि लोगों के बीच में बैठे हो तो भी और अकेले बैठे हो तो भी, चाहे वो ज़बान से कह लो चाहे दिल से कह लो, खाली अल्लाह से यूँ कहे कि ए अल्लाह मेरे गुनाह माफ़ कर दे. यही तौबा है. यानी नादिम हो, કેમ કે હું જે કરું જી મને જ ખબર હોય ને, તમે જે કરો એ તમને ખબર હોય. तो हर बंदे को अपने आप की खबर होती है और वो अल्लाह जानता है कि ये बंदा कैसा है. तो जहाँ भी रहो ना वहाँ कहीं ना कहीं अल्लाह से ये कहते रहो कि अल्लाह मेरे गुनाह माफ़ कर दे, मैं तेरी बारगाह में सच्ची तौबा करता हूँ. ये जुमला अगर कहीं कबूल हो गया तो आप ये समझिए कि अल्लाह इस बात पर भी कादिर है कि इसी तौबा की बरकत से वो आपकी 7 नस्लों तक नेकियों वाली औलादे अता फरमा सकता है. उसकी एक मिसाल दे रहा हूँ, अल्लाह कितना बड़ा माफ़ करने पर कादिर है जिससे ये आपको अंदाज़ा होगा. बनी इसराइल में एक बंदा था जिसको किफ्ल कहा जाता था. ये बंदा जो है ना वो कोई अय्याशी ऐसी नहीं थी जो उसने कभी छोड़ी हो, हर अय्याशी से मतलब भरपूर था. एक मर्तबा उसको एक बेकार काम करने पर शैतान ने उभारा और जैसे वो गलत काम करने पर वो कदम बढ़ा ही रहा था, इतने में उस खातून ने एक जुमला कहा किफ्ल, कहा क्या? कहा मैंने मेरी ज़िंदगी में अपनी गुर्बत के बावजूद भी कभी ये काम मैंने किया नहीं है. तो किफ्ल जो है ना वो लरस गया. कहा जब ये औरत गरीब होकर गुनाहों से बचने की बात करती है तो मैं तो मालदार हूँ, तो मुझे तो और ज़्यादा बचना चाहिए. बस उसने उस औरत की गुफ्तगू सुनकर उसने लफ्ज़ बहन कहा. उसे कहा बहन जा, मैं इस गुनाह से तौबा करता हूँ और तुझे रुखसत करता हूँ, तुझे जितनी रकम की ज़रूरत है मैं पहुँचा देता हूँ. उसको घर से निकाल दिया और उसकी जो रकम पहुँचानी थी उसको घर पे पहुँचा दी. अब ये रात में अपने घर में लेटा हुआ है. अब ज़िंदगी गई थी गुनाहों में, नो डाउट, यानी पूरी तरह से वो उसमें मुलविस था. अब जब वो रात में एक कौम की बेटी को रुखसत किया और रात में सोते टाइम उसने अल्लाह की बारगाह में अपने आप को पेश किया और उसने हाथ जोड़े और हाथ जोड़कर कहा मौला तूने तो मुझे हर नेमतों से सरफराज किया था, फिर भी मैं तेरा नाफरमान बना रहा, यानी तेरी नाफरमानी करता रहा. आज एक औरत ने मेरी आंखें खोल दी है, ए अल्लाह मैं सारे गुनाहों से तेरी बारगाह में माफ़ी चाहता हूँ. यानी उसने माफ़ी मांगी सच्चे दिल से, वहीं रोया गिड़गिड़ाया
اور اسی حالت میں اس کی جو ہے آنکھ لگی. قدرت کا کرنا یہ کہ اب کہیں یہ توبہ کے بعد پھر نہ بگڑے، یعنی اب آخری عمر تھی، پھر نہ بگڑ جائے اور توبہ کہیں توڑ نہ دے. اسی رات میں حضرت ملک الموت علیہ السلام سے فرمایا کفل کی روح قبض کر لو، یعنی اس کو سوتے ہوئے اس کی روح قبض کر لی گئی. صبح ہوئی نا تو لوگوں میں پرچار ہوا، کہا کفل کا انتقال ہو گیا، کفل کا انتقال ہو گیا. اور جب پورے شہر میں یہ شہرا ہوا نا کہ کفل مر گیا، آپ کبھی تصور نہیں کر سکتے لوگوں کا مزاج اس زمانے میں بھی کیسا رہا ہوگا. سارا گاؤں آیا دیکھنے کے لیے کہ جب اتنا بڑا گنہگار مرا ہے تو اب دیکھیں تو صحیح اس کے دروازے پر لکھا کیا گیا، اس کی پیشانی پر کیا لکھا ہوا ہے. یہ لوگ دیکھنے کے لیے آئے. لیکن قدرت سے جو صلح کر لیتا ہے نا تو اس کی لاج بھی اللہ رکھتا ہے. جیسے لوگ دروازے پر پہنچے تو دروازے پر لکھا تھا کہ اللہ نے کفل کی ساری زندگی کے گناہوں کو معاف فرما دیا ہے اور اللہ نے اسے بخش دیا ہے. پتہ یہ چلا کہ اگر کوئی زندگی میں آخری موقع پر بھی توبہ کر لے تو اللہ اس کی زندگی بھر کے گناہوں کو بھی معاف فرما دیتا ہے. تو میری آپ سے یہی عرض ہے کہ میں کوئی متقی پرہیزگار اتنا بڑا آدمی نہیں ہوں، لیکن یہ ایک فرمائش پر میں نے یہ آخری بات جو ہے اب تک پہنچا دی. اللہ کرے یہ حکایت کے بعد اللہ ہمیں آپ کو سب کو ہر وقت توبہ کرنے کی توفیق نصیب فرمائیں. وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم.